السلام علیکم جی، میرا نام عزیز خان ہے اور میں اسلام آباد میں رہتا ہوں۔ میں پروبیبلی غالباً سب سے پہلے کسٹمر ہوں سن سیٹ ہومز کا، اور میں نے پہلی انسٹالمنٹ لی تھی آج سے کوئی 6 مہینے پہلے، اور آج ایک اچھا موقع ہے کہ چھت بھی پڑ رہی ہے، اینڈ آئی تھنک یو کین گو آن ٹو دی مٹھائی، تو اسی کے لیے ہم آئے ہیں۔ اچھا جی، میں بہت ہی زیادہ سیٹسفائیڈ ہوں، یہ بہت ہی اچھا علاقہ ہے، اور 4 مہینے پہلے جب میں آیا تھا تو نہ سڑکیں تھیں نہ کچھ کنسٹرکشن ایکٹیویٹی، لیکن اب سب کچھ بڑی تیزی سے جا رہا ہے۔ تھینک یو۔